اسلام سے متعلق کچھ ضروری سوالات اور ان کے جوابات۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ سوال: مذہب کے اعتبار سے آپ کون ہیں اور آپ کا مذہب کیا ہے؟ جواب: ہم مسلمان ہیں اور ہمارا مذہب اسلام ہے۔ سوال: اسلام کا کلمہ کیا ہے؟ جواب: اسلام کا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے۔ سوال: اسلام کیا سکھاتا ہے؟ جواب: اسلام سکھاتا ہے کہ اللہ ایک ہے، وہی عبادت کے لائق ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ سوال: اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ جواب: اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے: توحید، نماز، زکوٰۃ، حج، روزہ۔ سوال: اسلام کے بنیادی عقائد کیا ہیں؟ جواب: اسلام کے بنیادی عقائد یہ ہیں: توحید، رسالت اور آخرت۔ سوال: توحید کسے کہتے ہیں؟ جواب: توحید کہتے ہیں اللہ کو ایک ماننا۔ سوال: رسالت کسے کہتے ہیں؟ جواب: رسالت کہتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی کا رسول ماننا۔ سوال: آخرت کسے کہتے ہیں؟ جواب: مرنے کے بعد جو زندگی شروع ہوگی اسے آخرت کہتے ہیں۔ سوال: ایمان کے کل کتنے ارکان ہیں جن پر ایمان لانا ضروری ہے؟ جواب: ایمان کے ارکان 6 ہیں جس پر ایمان لانا ضروری ہے۔ نمبر 1: اللہ پر ایمان لانا۔ نمبر 2: اس کے فرشتوں پر ایمان لانا۔ نمبر 3: اس کی کتابوں پر ایمان لانا۔ نمبر 4: اس کے رسولوں پر ایمان لانا۔ نمبر 5: قیامت کے دن پر ایمان لانا۔ نمبر 6: اور اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا۔ سوال: کائنات کا خالق کون ہے؟ جواب: کائنات کا خالق اللہ ہے۔ سوال: اللہ تعالی نے آسمان و زمین، سورج و چاند، ستارے، دریا اور پہاڑوں کو کتنے دنوں میں پیدا کیا؟ جواب: اللہ تعالی نے دنیا کی تمام چیزوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ جواب: اللہ تعالی نے دنیا کی تمام چیزوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ سوال: اللہ تعالی نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا کیا؟ جواب: اللہ تعالی نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا۔ سوال: اللہ تعالی کو کس نے پیدا کیا؟ جواب: اللہ تعالی کو کسی نے پیدا نہیں کیا۔ سوال: اللہ تعالی کب سے ہیں اور کب تک رہیں گے؟ جواب: اللہ تعالی ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ جواب: کیا اللہ تعالی کے ماں باپ ہیں؟ جواب: نہیں، اللہ تعالی کے ماں باپ نہیں ہیں۔ سوال: کیا اللہ تعالی کی بیوی بچے ہیں؟ جواب: نہیں، اللہ تعالی کی بیوی بچے نہیں ہیں۔ سوال: کیا اللہ تعالی کی کسی سے رشتہ داری ہے؟ جواب: نہیں، اللہ تعالی کی
किसी से कोई रिश्तेदारी नहीं है और वो तमाम रिश्तों से पाक और बेअयब है। सवाल, क्या अल्लाह ताला को हमारी तरह मुश्किल शक्ल सूरत है? जवाब, नहीं, वो शक्ल सूरत से पाक हैं। सवाल, क्या अल्लाह ताला हमारी तरह खाते पीते और सोते हैं? जवाब, नहीं, अल्लाह ताला को खाने पीने और सोने की जरूरत नहीं है। सवाल, अल्लाह ताला हर चीज को देखते और हर बात को सुनते हैं। जवाब, जी हाँ, अल्लाह ताला हर चीज को देखते और हर बात को सुनते हैं। सवाल, क्या आसमान और जमीन में दो खुदा हो सकते हैं? जवाब, नहीं, जी नहीं, अगर आसमान और जमीन में दो खुदा होते तो दुनिया का निजाम तहस नहस हो जाता। सवाल, फरिश्ते कौन हैं और वो क्या खाते हैं? जवाब, फरिश्ते अल्लाह की नूरानी मखलूक हैं और वो कुछ खाते पीते नहीं। सवाल, फरिश्ते कितने हैं? जवाब, फरिश्ते बेशुमार हैं, उनकी तादाद अल्लाह ताला के अलावा किसी को नहीं मालूम। सवाल, मशहूर फरिश्ते कितने हैं और कौन कौन? जवाब, मशहूर फरिश्ते 4 हैं। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हजरत इजराईल अलैहिस्सलाम और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जिम्मा क्या काम है? जवाब, हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जिम्मा अल्लाह के अहकामात और पैगामात नबियों और रसूलों तक पहुंचाना है। सवाल, हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे क्या काम है? जवाब, हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे अल्लाह ताला के हुक्म से बारिश बरसाना और मखलूक को रोजी पहुंचाना है। सवाल, हजरत इजराईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे क्या काम है? जवाब, हजरत इजराईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे अल्लाह ताला के हुक्म से रूह कब्ज करना या जान निकालना है। सवाल, हजरत इजराईल अलैहिस्सलाम के जिम्मा क्या काम है? जवाब, हजरत इजराईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे अल्लाह ताला के हुक्म से रूह कब्ज करना यानी जान निकालना है। सवाल, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के जिम्मे क्या काम है? जवाब, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के जिम्मा अल्लाह की हुक्म से सूर फूंकना है और वो 2 मरतबा सूर फूकेंगे। पहली सूर में सारी दुनिया खत्म हो जाएगी और दूसरी सूर में सारे मुर्दे जिंदा हो जाएंगे और कयामत वाक़ई हो जाएगी। सवाल, रूहुल अमीन किस फरिश्ते को कहा जाता है? जवाब, रूहुल अमीन हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। सवाल, मलकुल मौत किस फरिश्ते को कहा जाता है? जवाब, मलकुल मौत हजरत इजराईल अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। सवाल, किरामन कातिबीन किस फरिश्ते को कहा जाता है? जवाब, हर इंसान के साथ 2 फरिश्ते रहते हैं जो उनके अच्छे और बुरे आमाल लिखते हैं। उनको किरामन कातिबीन कहते हैं।
सवाल हिफ्जा किन फरिश्ते को कहा जाता है? जवाब आफतों और मुसीबतों से हिफाजत करने वाले फरिश्तों को हिफ्जा कहा जाता है। सवाल मुनकीर नकीर किस फरिश्ते को कहा जाता है? जवाब कब्र में सवाल करने वाले दो फरिश्तों को मुनकीर नकीर कहते हैं। सवाल मशहूर आसमानी किताबें कितनी हैं और कौन कौन हैं? जवाब मशहूर आसमानी किताबें 4 हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान करीम। सवाल कौन किताब किस पैगंबर पर नाजिल हुई? जवाब तौरात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। ज़बूर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। इंजील हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। और कुरान करीम अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। सवाल अल्लाह ताला ने ये किताबें क्यों नाजिल फरमाई? जवाब अल्लाह ताला ने ये किताबें इंसानों की हिदायत के लिए नाजिल फरमाई। सवाल कुरान करीम किस पर नाजिल हुई? जवाब कुरान करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। सवाल कुरान करीम लौह महफूज से समा और दुनिया पर कब नाजिल हुआ? जवाब कुरान करीम लौह महफूज से समा और दुनिया पर शब कदर में नाजिल हुआ। सवाल कुरान करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितने दिनों में नाजिल हुआ? जवाब कुरान करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थोड़ा थोड़ा करके 23 साल के अरसा में नाजिल हुआ, यानी 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ। सवाल कुरान मजीद में कितने पारे हैं? जवाब कुरान मजीद में 30 पारे हैं, यानी 30 पारे हैं। सवाल कुरान मजीद में कितनी सूरतें हैं? जवाब कुरान मजीद में कुल 114 सूरतें हैं। सवाल कुरान मजीद में रुकू की तादाद कितनी है? जवाब कुरान मजीद में रुकू की तादाद 540 है। सवाल कुरान मजीद में सजदा की तादाद कितनी है? जवाब कुरान मजीद में सजदा की तादाद 14 है। सवाल कुरान मजीद में कितनी मंजिलें हैं? जवाब कुरान मजीद में 7 मंजिलें हैं। सवाल कुरान मजीद में आयतें कितनी हैं? जवाब कुरान मजीद में 6236 आयतें हैं। सवाल कुरान मजीद में सबसे बड़ी सूरा कौन है? जवाब कुरान मजीद में सबसे बड़ी सूरा का नाम सूरतुल बकरा है। सवाल कुरान मजीद में सबसे छोटी सूरा कौन है? जवाब कुरान मजीद में सबसे छोटी सूरत का नाम सूरतुल कौसर है। सवाल सबसे पहले कौन सी आयत नाजिल हुई? जवाब सबसे पहले सूरा अलक की इब्तिदाई 5
सवाल سب से पहले कौन सी आयत नाजिल हुई? जवाब سب से पहले सूरा अलक की इब्तिदाई 5 आयतें इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा वरब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम नाजिल हुई। सवाल सबसे आखिरी में कौन सी आयत नाजिल हुई? जवाब सबसे आखिर में वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाहि सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत वहुम ला युज़लमून। सूरह बकरा की आयत है नाजिल हुई। सवाल सबसे आखिर में कौन सी सूरत नाजिल हुई? जवाब सबसे आखिर में सूरह नस्र इज़ा जाअ नस्रुल्लाह नाजिल हुई। जवाब सबसे आखिर में सूरह नस्र यानी इज़ा जाअ नस्रुल्लाह नाजिल हुई। सवाल मक्की और मदनी सूरह किसे कहते हैं? जवाब हिजरत से पहले जो सूरह नाजिल हुई उसको मक्की सूरह और जो हिजरत के बाद जो सूरह नाजिल हुई उसको मदनी सूरत कहते हैं। सवाल नबी और रसूल किसे कहते हैं? जवाब अल्लाह ताला का वो मखसूस बंदा जिसे अल्लाह ताला ने इंसानियत की रहनुमाई के लिए चुन लिया हो और जिस पर वही नाजिल हुई हो उसे नबी और रसूल कहते हैं। सवाल क्या नबी और रसूल में कोई फर्क है? जवाब रसूल वो होता है जिसे नई शरीयत दी गई, जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और नबी वो होता है जिसे नई शरीयत नहीं दी गई हो बल्कि पिछली ही शरीयत की दावत तबलीग का हुक्म दिया गया हो, जैसे अंबिया नबी बनी इसराइल के उन्हीं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत की तबलीग और इरशाद का हुक्म दिया गया। फायदा नबी के लिए रसूल होना जरूरी नहीं, लेकिन जो रसूल होगा वो नबी भी होगा। सवाल वही किसे कहते हैं? जवाब अंबियाए किराम पर नाजिल होने वाले अल्लाह के कलाम को वही कहते हैं। सवाल सबसे पहले नबी कौन है? जवाब सबसे पहले नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। सवाल सबसे आखिरी नबी कौन है? जवाब सबसे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सवाल वो कौन से पैगंबर हैं जिनके ना माँ है ना बाप? जवाब वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं जिनके ना माँ है ना बाप। सवाल वो कौन से पैगंबर है जिनकी माँ तो है पर बाप नहीं है? जवाब वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है जिनकी माँ का नाम हजरत मरियम अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा किया। जी हाँ दोस्तों। सवाल वो कौन से पैगंबर हैं जिनको आग के शोलों में डाल दिया गया लेकिन आग ने उनका कुछ भी बेका नहीं किया? जवाब वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं
جنہیں اس وقت کے بادشاہ نمرود نے آگ کے بھیانک شعلوں میں ڈال دیا، لیکن اللہ کے حکم سے آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بالکل ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو گئی اور ان کو نہیں جلا سکی۔ سوال، ذبیح اللہ کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ جواب، ذبیح اللہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ سوال، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والدہ کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والدہ کا نام آزر تھا، والد کا نام آزر تھا۔ سوال، وہ کون سے پیغمبر ہیں جن کی پرورش شاہی محل میں ہوئی؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں جن کی پرورش شہزادہ کی طرح شاہ مصر فرعون کے محل میں ہوئی، جبکہ فرعون نے پیدا ہونے والے تمام لڑکوں کو قتل کا حکم دیا تھا۔ آخر اللہ کی تدبیر غالب آئی اور اس نے دشمن کے گھر میں اپنے مخصوص بندے کی حفاظت کا انتظام کیا۔ سوال، وہ کون سے پیغمبر ہیں جن کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا تھا؟ جواب، وہ حضرت یوسف علیہ السلام ہیں جن کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا تھا۔ سوال، یوسف علیہ السلام کنویں سے کیسے نکلے؟ جواب، ایک قافلہ والے نے پانی دینے کے لیے جب ڈول یا بالٹی کنواں میں ڈالا تو حضرت یوسف علیہ السلام اس بالٹی کے سہارے باہر نکل آئے۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کے والد کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام کے والد گرامی کا نام حضرت یعقوب علیہ السلام تھا۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ کا نام کیا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ کا نام راحیل تھا۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کے کتنے بھائی تھے اور سگے بھائی کا کیا نام تھا؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے اور سگے بھائی کا نام بنیامین تھا۔ سوال، کس پیغمبر کو مچھلی نے نگل لیا تھا؟ جواب، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے اس وقت نگل لیا تھا جبکہ وہ کشتی کے دریا سے پار کر رہے تھے اور کشتی ڈوبنے لگی تو ان کو دریا میں ڈال دیا گیا۔ اللہ کے حکم سے ایک مچھلی نے ان کو نگل لیا۔ سوال، حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں کتنے دن رہے؟ جواب، حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 40 دن رہے۔ سوال، حضرت یونس علیہ السلام نے کون سی دعا مانگی جس کی بدولت اللہ تعالی نے انہیں مچھلی کے پیٹ سے نجات دی؟ جواب، حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ دعا مانگی۔ سنیں دوستو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس دعا کی بدولت اللہ تعالی نے انہیں مچھلی کے پیٹ سے نجات دے دی۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 نام ہیں، محمد اور احمد۔ دادا نے
محمد رکھا اور ماں نے احمد رکھا؟ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت کیا ہے؟ کنیت کیا ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم ہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کب پیدا ہوئے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موسم بہار میں سوموار کے دن 9 بجے ربیع الاول مطابق 22 اپریل 571 کو صبح صادق کے وقت پیدا ہوئے۔ ماشاء اللہ، الحمدللہ الحمدللہ۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس خاندان سے تھے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبیلہ قریش کے محترم اور شریف خاندان بنو ہاشم سے تھے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام کیا ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام عبداللہ ہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام کیا ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام حضرت آمنہ ہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام کیا ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام عبد المطلب ہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا کا کیا نام ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا کا نام دہب بن عبد مناف ہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی کا کیا نام ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی کا نام فاطمہ بنت عمر ہے، امرو ہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نانی کا کیا نام ہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نانی کا نام برا ہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال کب ہوا؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ماں کے پیٹ میں تھے تو والد کا انتقال ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا انتقال کب ہوا؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 6 سال کے تھے والدہ کا انتقال ہو گیا۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والدہ کے انتقال کے بعد کس کے پاس رہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والدہ کے انتقال کے بعد دادا عبد المطلب کے پاس رہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا انتقال کب ہوا؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 8 سال کے تھے تو دادا کا انتقال ہو گیا۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دادا کے انتقال کے بعد کس کے پاس رہے؟ جواب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دادا کے انتقال کے بعد اپنے چچا ابو طالب کے پاس رہے۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ کس نے پلایا؟ جواب، پیدائش کے بعد 3 دنوں تک ابو لہب کی باندی صوبیہ نے اور اس کے بعد حلیمہ سعدیہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا۔ سوال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کہ کتنے بیٹے تھے؟ جواب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، حضرت عبداللہ، حضرت قاسم، حضرت ابراہیم۔ سب کا انتقال بچپن ہی میں ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔